Assalamu alaikum. Welcome to my channel. खौफ की दुनिया. तमाम वीडियोस अपडेट्स के लिए मेरे चैनल खौफ की दुनिया को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। तो आप लोगों को मेरी इंस्टाग्राम आईडी शो हो रही होगी, तो आप लोग मुझे यहाँ फॉलो कर सकते हैं। तो आइए सुनते हैं किसी की ज़िंदगी पर बीती एक पुरस्कार कहानी, एक सच्ची आप बीती जो अपनी मिसाल आप है। तो आइए सुनते हैं, तो आइए सुनते हैं, तो आइए सुनते हैं, तो आइए सुनते हैं। तो आज मैं आपको बारिशों की काली रातों की एक बहुत ही पुरस्कार भयानक बदरू की कहानी सुनाने वाली हूँ। तो आइए सुनते हैं। जब बारिश हो रही थी तो अक्सर अपना बिस्तर उठाकर छत पर सोने चला जाता था, क्योंकि इसमें सोने का मज़ा ही कुछ और था। और गर्मियों की रात थी जब घर वाले छत पर सो रहे थे। अचानक रात को बारिश होने लगी तो सारे अपनी चादरें तकिए संभाले नीचे भागे, मगर मेरी आदत थी कि मैं नीचे की चटाई अपने ऊपर डालकर सोता रहता जब तक बारिश जोर न पकड़ लेती, क्योंकि मुझे ऐसे सोना बहुत अच्छा लगता था। इस रात भी सारे घर वाले नीचे चले गए और मैं अकेला चटाई डाले सोता रहा। गनूदगी में था कि अचानक मुझे तो बिल्लियों की जोर से लड़ने की आवाज़ें आने लगी। लड़ते हुए इनकी आवाज़ें बहुत बुरी लग रही थी। वो लड़ते हुए छत की चारों दीवारी पर दौड़ रही थी और इतनी भयानक आवाज़ें थी कि मैं आपको लफ्ज़ों में बता नहीं सकता। इनके रोने की आवाज़ें सुनकर मैं बेचैनी में जाग गया। पहले सोचा कि कोई जूता उठाकर इनको भगा दूं, मगर सोचा कि मैं अंधेरे में जूता कहाँ ढूंढता फिरूंगा। थोड़ी देर बाद खुद ही लड़कर थक जाएंगी तो चले जाएंगी। अचानक खामोशी हो गई। मैं दोबारा गनूदगी में चला गया था। तभी एक बिल्ली की जोरदार चीख मेरी चारपाई के ऐन नीचे से आई और मैं उछल पड़ा। खुद को पुरसकून करते करते थोड़ी देर बाद दोबारा नींद में चला गया। आँख तब खुली जब बिल्ली के गुर्राने की आवाज़ में मैंने अपनी चारपाई के सीधी तरफ से महसूस की। उसकी गुर्राहट मेरी छत पर फैल रही थी। मैंने आहिस्ता आहिस्ता अपना हाथ जूते की तरफ बढ़ाया और उसको मारने के लिए उठा। देखा तो वहाँ तो कुछ था ही नहीं, लेकिन वो गुर्राहट अब मुझे अपनी बाएं तरफ से आने लगी। मैं अचानक अपनी बाएं तरफ पलटा तो वही आवाज़ मुझे दाईं तरफ से आने लगी। अब वही आवाज़ें मुझे कभी दाईं तरफ कभी बाईं तरफ से आने लगी। कभी दूर हो जाती, कभी बहुत करीब आने लगती। अचानक शदीद खौफ मेरे बदन में दौड़ गया। मेरी पिंडलियां सुन्न हो गईं। मुझे लगा कुछ गड़बड़ है। अचानक मैंने देखा कि एक सियाह बिल्ली दीवार पर बैठी सुर्ख आंखों से मुझे घूर रही थी। उसकी आंखें अंगारों की तरह दहक रही थी। मैं कांपते हुए से देखता रहा। इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं भाग खड़ा हूँ। फिर वो अचानक बड़ी होने लगी और मेरे देखते देखते ही वो बकरे जितनी बड़ी हो गई और ऐसी नजर आने लगी जैसे कोई काला चीता हो, क्योंकि वो बिल्कुल सियाह बिल्ली थी। फिर अचानक उसने ऐसी पोजीशन की कि वो दीवार पर मुझ पर छलांग लगाने वाली ही हो। मेरे मुंह से एक जोरदार चीख निकली। मैं एक ही छलांग में नीचे उतरा और सीढ़ियों की तरफ भागा। मेरी चीख इतनी बुलंद थी कि मेरे अम्मी, अब्बू और बड़ा भाई सहन में आ गए और मैं सीढ़ियों से नीचे आते ही गिरकर बेहोश हो गया। मगर परेशानियां खत्म नहीं हुई। कुछ दिनों तक मुझे डरावनी ख्वाब आते रहे। मुझे वही बिल्ली नजर आती जो कभी मेरे नरखे पर दांत काढ़े हुई है, कभी वो मेरा खून पी रही है। मैं नींद में चीखता चिल्लाता। फिर मुझे ख्वाब में भयानक लोग दिखाई देते। किसी का सर नहीं होता, किसी का गोश्त लटक रहा हो, आंखों की जगह काले सुर्ख गड्ढे होते, बाजू कटे होते। मैं बीमार रहने लगा, कमजोर होता गया। डर के मारे मैं घर से बाहर भी नहीं जाता। फिर मौलवी साहब दम करने आते, मुझे पानी पिलाया जाता। मेरे वालिद हर वक्त मुझ पर सूरह यासीन पढ़ पढ़ कर फूंकते रहते। थोड़ा बेहतर मैं हो जाता, मगर वही हालत दोबारा से होना शुरू हो जाती।
بیٹھے بیٹھے چیخ مار کر بے ہوش ہو جاتا۔ ایک روز میں بیٹھا پڑھ رہا تھا کہ کسی کام سے کمرے میں اپنی امی کے پاس گیا۔ مجھے ایک دم ڈر سا لگا تھا۔ میں اپنی امی کے پاس گیا اور وہ مجھ پر کچھ پڑھ کر پھونک دیں۔ میری امی میری طرف پیٹ کیے الماری کھولے کپڑے طے کر رہی تھی۔ میں نے امی کو پکارا مگر انہوں نے مجھے جواب ہی نہیں دیا۔ میں ان کے قریب گیا اور ان کو آواز دی تو انہوں نے مجھے مڑ کر دیکھا مگر وہ میری والدہ نہیں تھی۔ وہ خوفناک شکل کی عورت تھی جس کا رنگ تانبے جیسا تھا۔ آنکھیں اس کی سرخ اور منہ کا دہانہ بڑا تھا۔ وہ ہاتھ پھیلائے ہنسی جا رہی تھی اور مجھے اپنی طرف بلا رہی تھی۔ اس کے دانت چمک رہے تھے۔ میں تو پہلے ہی ڈر کے اپنی والدہ کے پاس دم کروانے آیا تھا۔ اس عورت کی شکل دیکھی تو وہیں بے ہوش ہو گیا۔ جب بے ہوش ہوا تو مولوی صاحب میرے سرہانے بیٹھے کچھ پڑھ رہے تھے۔ میرے ابو شدید پریشانی میں بیٹھے تھے۔ مولوی صاحب کے پوچھنے پر ان کو میں نے ساری بات بتائی تو وہ سوچ میں پڑ گئے۔ میں اس طرح کے واقعات میرے علاوہ میرے گھر کے سارے افراد کے ساتھ بھی پیش آنے لگے۔ کبھی واش روم کا دروازہ اندر سے بند ہو جاتا، پانی کی آوازیں آنے لگتی، تھوڑی دیر بعد دروازہ کھل جاتا لیکن اندر کوئی نہ ہوتا۔ ایک بار ہم سب رات کو ٹی وی دیکھ رہے تھے کہ بجلی کا بٹن ٹھک سے اوپر ہوا اور بلب بجھ گیا۔ ایک بار میری امی کی چارپائی کمرے کے بیچ میں کسی نے کھینچ کر دور کر دی۔ جب وہ سوئی ہوئی تھی، چیزیں ہم ایک جگہ رکھتے مگر ہمیں ملتی دوسری جگہ سے۔ گھر کا ہر فرد ڈرا سہما رہنے لگا۔ کوئی میرے ساتھ نہیں بیٹھتا تھا۔ سارے بہن بھائی مجھ سے خوف کھانے لگے۔ کالج میں دوست دور دور رہنے لگے تھے کیونکہ کئی بار ہم دوست بیٹھے ہوتے تو میری سائیکل کی گھنٹی خود بجنے لگتی۔ ہمارے سکون غارت ہوئے 7 مہینے ہو گئے تھے۔ میں اپنی حالت سے اتنا تنگ ہوا کہ خودکشی کرنے کا سوچنے لگا۔ ایک روز ہمارے مولوی صاحب اپنے ساتھ ایک بزرگ کو لے کر آئے اور بتایا کہ یہ میرے مرشد ہیں۔ وہ بزرگ سفید کپڑوں میں تھے، سفید عمامہ تھا، چہرے پر سفید داڑھی تھی اور ماتھا ایسے چمک رہا تھا جیسے روشنی پھوٹ رہی ہو۔ انہوں نے میرے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور میں رو پڑا۔ میرے والد صاحب نے سارا واقعات ان کو بتایا اور سکون سے بیٹھے سن رہے تھے۔ ان کے ہونٹوں پر ایسی مسکراہٹ تھی اور اتنا سکون تھا اور چہرے پر اتنا نور تھا کہ دل کرتا تھا کہ ان کو دیکھتے ہی رہیں۔ انہوں نے میرے والد صاحب کے ساتھ سارے کمروں کا جائزہ لیا، چھت پر جا کر ایک ایک کونا دیکھا اور ساتھ والوں کی چھتیں دیکھی۔ ہمارے گھر میں محلے کی عورتوں کا رش لگ گیا جو ان سے پانی پر دم کروانے آ گئی تھی۔ وہ میرے قریب آ کر بیٹھ گئے اور انہوں نے اپنے دائیں ہاتھ کا انگوٹھا میرے ماتھے کے درمیان میں رکھا اور اپنی آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگے۔ مجھے ایسا لگا کہ کوئی میری کھال کو کھینچ رہا ہو۔ میری چیخیں نہیں رک رہی تھی۔ میں ان کا انگوٹھا اپنے ماتھے سے ہٹا رہا تھا مگر ان کا ہاتھ تک نہیں ہلا سکا۔ میرے بھائی مجھے بتاتے ہیں کہ وہ 1 گھنٹے سے زیادہ کچھ پڑھتے رہے اور تمہاری دل خراش چیخیں سننا ہماری بس سے باہر تھا۔ آہستہ آہستہ میں پرسکون ہوتا چلا گیا۔ آنکھیں کھولی تو وہ مجھے دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ انہوں نے پانی منگوا کر دم کیا، کمرے کے ہر کونے میں پانی چھڑکایا اور 2 گھونٹ پانی مجھے پلا دیے۔ وہ گھونٹ پانی ایک جیسے کوئی آب حیات تھا کہ پیتے ہی میرے سر سے 7 مہینوں کا چڑھا ہوا بوجھ اتر گیا۔ میرے کندھے ہلکے ہو گئے، میرے جسم میں سکون دوڑنے لگا، میری بجھی آنکھیں روشن ہو گئیں۔ میں اٹھ گیا اور ان کی ہتھیلی پر سر رکھ کر رونے لگا۔ وہ میرے سر پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ انہوں نے سب گھر والوں کو کہا کہ نماز اپنے وقت پر پڑھنا اور حرام جھوٹ غیبت سے بچنا اور ہر روز 4 کل پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک کر پورے جسم پر پھیر لیا کرنا۔ کوئی بلا قریب نہیں آئے گی اور جو آئی تھی وہ میں باندھ کر اپنے ساتھ لے جا رہا ہوں۔ اللہ اس گھر کی حفاظت کرے۔ اور پھر وہ چلی گئی۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ ملتے ہیں پھر کسی اور ہارر اسٹوری کے ساتھ۔ سو اسٹے ٹیونڈ۔ اللہ حافظ۔